अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपने काम को दुरुस्त तरीके से कर रहे होंगे। एक दफ़ा फिर मैं इस बात का इजहार कर रहा हूं कि प्लीज़ इन दिनों को ज़ाया न करें। 9th 10th फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर आपने बोर्ड का एग्ज़ाम देना है और इस मौके को गनीमत जानिए। जितना सिलेबस हो चुका है इसको याद करने की कोशिश करें। हमारे पास ये लेक्चर है उर्दू लाजमी फर्स्ट ईयर के लिए और लेक्चर हमारा हुआ है पेज नंबर 44 पर। याद रहे कि हम दारोगा जी का सर कढ़ाई में और मालूम नहीं ऐसा कोई सब की पांचों घी में और सर कढ़ाई में ये नॉवल का हिस्सा है फसाना आज़ाद, उसको पढ़ रहे हैं। तो हम हैं पेज नंबर 44 के इस हिस्से में कि अब सुनिए कि मियाँ खोजी एक दिलचस्प किरदार है। वो सारी गुफ्तगू सुन ली जो दारोगा जी और हलवाई में हुई। जब दारोगा ने शेउद्दीन हलवाई का नाम है, MCQ के लिए याद रखें, को हंसी खुशी रुखसत किया तो खोजी ने बढ़कर कहा, खोजी का जुमला देखिए, अजी हजरत, बोलिए जनाब, आदाब अर्ज है, सलाम पेश करता हूँ, कहिए इसमें कुछ यारों का भी हिस्सा है? मेरा यानी खोजी का भी इसमें कुछ हिस्सा है या 52 के 52 अगरचे 47 मिले थे खुद ही हजम कर जाओगे? सारे आप खुद अपनी जेब में डाल लोगे और डेकार तक न लोगे, किसी को इल्म भी ना होगा, किसी और का हिस्सा नहीं करोगे। अब हमारी और आपका साझा यानी पार्टनरशिप, शराकत, हिस्सेदारी न होगी तो बुरी ठहरेगी, बहुत बुरा होगा। दारोगा, यहाँ पर मैंने इसका तमहीदी वो लिख दिया है, चूंकि मुंशी है, मैनेजर है, निगरान है, तो इसका जरा रोब बनता है। अब जरा रोब देखें। क्या? किससे कहते हो? ये साझा कैसा? शराकत और हिस्सेदारी किससे? आखिर हम भी तो सुने। भंग तो नहीं पी गए हो? नशा करके आए हो कहीं? क्या ये क्या वाही तबाही फजूल बकवास कर रहे हो? जरा समझ बूझ कर बात जुबान से निकाला कीजिए, सोच समझ कर बात करना। यहाँ बेहुदा बकने वालों, फजूल बातें करने वालों की जुबान दस्तपना से चिमटे से निकाल ली जाती है। तुम टुकड़ गिद्धों, फकीर लोगों, गधाओं, टुकड़ों पर पलने वालों को इन बातों से, यानी ये कारोबारी मामलात हैं, इनसे क्या वास्ता? इनसे तुम्हारा ताल्लुक नहीं होना चाहिए। ये रोब जमाया। अब खोजी अगर आम मुलाजिम होता तो उसके रोब में आ जाता, तो खोजी तो खुद बड़ा तेज है। अब जरा देखें कैसे तुर्की ब तुर्की जवाब दिया, कमर कसकर, और कहा, ओ गेदी, बेइज्जत बेगैरत इंसान, कसम खुदा की, इतनी करोलियां, इतने चाकू की एक किस्म है, भोंकी हूं, पेट में घुसाऊंगा कि याद करे, मुझे भी कोई ऐसा वैसा समझे। आम आदमी समझा हुआ है मुझे तुमने, ऐसा वैसा आम मुलाजिम समझा हुआ है। मैं आदमी को दम के दम में देखते ही देखते सीधा बना देता हूं, दिमाग ठिकाने लगा देता होता हूं मैं। जरी थोड़ा सा भी किसी और भरोसे न भूलिएगा। दारोगा होने का रोब इस किसी और पर जमाना। दारोगा होने का भरोसा मत रखना कि तुम दारोगा और मुझे रोब जमा दोगे। क्या खूब, क्या ही अच्छा है। 38 रुपए यानी असल मालियत, मिठाई की असल मालियत 38 रुपए थी। उस 38 रुपए को तुमने 150 दिलवाए, यानी नवाब साहब के हिस्से से 150 रुपए तुमने हलवाई को दिलवाए और 50 खुद उड़ाए और वो तुमने लूट लिए। और ऊपर से गुर्राता है, भौंक रहा है, मर्दक, हकीर, जलील इंसान। बहुत दारोगी के भरोसे न भूलिएगा। ये पहले भी कह चुके यही बात कि ये न समझना कि तुम जो है बहुत बड़े दारोगा हो। और न भूलिएगा, मैं अभी तो नवाब साहब के यानी रईस साहब से सारा कच्चा चट्ठा, असल बात, हकीकत, राज जड़ता हूं, बयान कर देता हूं। खड़े खड़े न निकाल दिए जाओ, जरा भी देर नहीं लगेगी, और तुम निकाल दिए जाओ तो सही। हम तमाम उम्र रईसों ही की सोहबत में रहे हैं, मतलब हमें नवाबों और रईसों से बात करनी आती है।
یہ سارا کیس ہم آسانی سے بیان کر سکتے ہیں. تم یہ مت سمجھو کہ میں ملازم ہوں اور رئیس سے مجھے بات کرنی نہیں آتی. رئیسوں کی صحبت میں رہے ہیں, گھاس نہیں چھیلا کیے ہیں, بیکار عمر نہیں گزاری ہم نے. مالی نہیں تھا میں یہاں پر. نوابوں سے بات کر سکتا ہوں, کوئی مالی ہوگا جو نواب سے بات نہیں کر سکتا ہوگا. چیلا کیے ہیں بائیں ہاتھ سے, اس کو میں نے MCQ کا نام دیے. 20 روپے ادھر رکھ دیجئے, اور 20 چہرہ شاہی ہوں, بادشاہ کی تصویر والے نوٹ ہوں, اوپر بادشاہ کی تصویر ہو, عید مبارک والے نوٹ نہیں چلیں گے. بس اسی میں خیر ہے, اسی جان بچ جائے گی تمہاری. ورنہ اگر ایسا نہیں کیا تو الٹی آنتیں گلے پڑیں گی. محاورہ ہے, نیکی کا بدلہ بدی کی صورت میں ملے گا, یہ میں بتا دوں تمہیں. اب سوچتے کیا ہو؟ ذرا چین چبڑ کی, بحث کی, تکرار کیا, جھگڑا کیا تو ابھی وقت نہیں لگاؤں گا, کل ہی کھول دوں گا, راز فاش کر دوں گا. یہ اکڑنا وکڑنا, یہ جو مجھ پر غصہ اور روب جما رہے تھے, سب بھول جائے. اور یوں تو 20 پر معاملہ ہوتا ہے, اب تو 20 پر معاملہ ہوتا ہے, جان بچ رہی ہے 20 روپے کی وجہ سے. بولو اب کیا رائے ہے, کیا فیصلہ ہے؟ 20 روپے سے غم کھاؤ, یا تو 20 روپے کا صدمہ برداشت کرو, یا ذلت اٹھاؤ گے. ایک کام کرو, ورنہ رئیس صاحب سے میں تمہیں بے عزت کرواتا ہوں. پہلے تو بڑے گرم ہو رہے تھے, بڑا غصہ, بڑا روب جما رہے تھے, معلوم ہوتا تھا, لگتا تھا کہ کھا ہی جاؤ گے, مگر اب موم ہو گئے ہو, اب غصہ ختم ہو گیا, نرم پڑ گئے, جھاگ بیٹھ گئی تمہاری. لے بس اب لائیے 20 چہرہ شاہی سامنے بسا دیجئے, نوٹوں کی میرے سامنے رونق لگا دو, ورنہ خیر نہیں نظر آتی. ابھی تو کوئی کانوں کان نہ سنے گا, ابھی کسی کو علم نہیں ہے پیچھے, ورنہ بعد میں البتہ ٹیڑھی کھیر ہے, پھر بڑا مشکل کام ہے, پھر ناممکن ہے. میں تمہیں بتا دوں, مستہ پھر جو ہے پڑ جائے گا. داروغہ, واری پھوٹی قسمت, بری قسمت, بری تقدیر. آج صبح بونی تو اچھی ہوئی تھی, حلوائی کے ذریعے کاروبار کا آغاز تو بہت پیارا ہوا بوہنی, مطلب بڑے پیسے مل گئے. اچھے کا منہ دیکھ کر اٹھے تھے. گمان ہوتا ہے کہ جس دن فائدہ ہو تو لوگ کہتے ہیں کہ آج کسی اچھے بندے کا چہرہ دیکھ کر اٹھے تھے, اچھے کا منہ دیکھ کر اٹھے تھے. مگر حضرت نے اپنی منحوس صورت دکھا دی, حوجی نے پھر اپنی بری قسمت والا چہرہ دکھا دیا. خدا جانے یہ ذات شریف تنزن کہا یہ آدمی یا برا آدمی کہاں سے سن رہے تھے. لا حول ولا قوت, کلمہ حقارت ہے, کلمہ تحقیر ہے. وارے ہم اور وارے ہماری قسمت, ہم بھی تباہ, ہماری قسمت بھی تباہ. لیجئے اب 52 میں سے آپ کو 52 روپے, اس میں سے 20 آپ کو ایک رقم کی رقم, اتنے زیادہ پیسے نکال کر دے دیں تو ہمارے پاس کیا حق رہے گا, ہمیں کیا ملے گا پھر رہے گا, اور ہاں یا ہمیں کیا بچے گا. اور ہاں خوب یاد آیا, بس 52 کس مردود کو ملے, کس بے عزت آدمی کو, کس نالائق آدمی کو, بدقسمت آدمی کو ملے. کل 47 ہی تو ہمارے ہتھے چڑھے, ہمارے ہاتھ آئے, ہمیں حاصل ہوئے. 10 تم بھی لو بھائی, تھوڑی میں ہاتھ ڈال کر منت کرنا, چن کو پکڑنا کسی کی منت کرتے ہوئے. مان جا استاد, ہمیں ضرورت تھی, اس سے کہا, حلوائی سے کہا, ورنہ کیا بات تھی. اور پھر ہم تم زندہ ہیں تو سینکڑوں لوٹیں گے, آئندہ بھی سینکڑوں لوٹیں گے, زیادہ جو ہے وہ چوریاں کریں گے. میاں یہ ہاتھ میرے اور تمہارے ہاتھ دونوں کے, یہ لوٹنے کے لیے ہی تو ہیں, اور رقم پیرنے کے لیے ہی ہیں, رقم جمع کرنے کے لیے ہی ہیں, یا کچھ اور. یعنی ہم نے ان ہاتھوں سے محنت نہیں کرنی ہے, بس نواب صاحب کی رقم ہی لوٹنی ہے ہم نے. ہو جی 10 میں تو ہمارا پیٹ نہ بھرے گا. اچھا بھئی 15 دو. الغرض داروغہ نے مجبور ہو کر 15 روپے میاں حوجی کی نظر کر دیے, دے دیے, اور دونوں آدمی جا کر شریک محفل ہو گئے. نواب صاحب کی محفل میں جا کر بیٹھے. وہاں نواب صاحب کے فرشتوں کو بھی بالکل خبر نہ ہوئی, یعنی علم ہی نہیں ہوا کہ یہاں کیا وارے نیارے ہو رہے ہیں, میرے مال پر لوگ مزے کر رہے ہیں.
وہاں شعر خائنی ہو رہی ہے، شاعری ہو رہی ہے، غزلیں قصیدے ہو رہے ہیں، واہ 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 حضور، یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ اتنے میں ایک بزاز آیا، کپڑے کا سوداگر، اور چوبدار نے، دربان نے آن کر کہا، ملازم نے آن کر، چوبدار ملازم ہے، گارڈ ہے، اس نے آن کر کہا سامنے آ کر، خداوند، آقا، مالک، چھاونی سے، کینٹ بازار سے بزاز آیا ہے، کپڑے کا سوداگر۔ یہ نام نہیں ہے، یہ پیشے کا نام ہے، کپڑے کے سوداگر کو کہتے ہیں۔ یاد آیا ہے جو ولایتی کپڑا، بیرون ملک سے آیا ہوا کپڑا بیچتا ہے، کل بھی حاضر ہوا تھا، مگر اس وقت موقع نہ تھا، میں نے عرض نہ کیا، تو تب میں نے آپ کو اطلاع نہیں دی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا لیکچر بس اتنا ہی تھا، اور یہ ہماری نوٹ کیجئے، انشاءاللہ کل ایک اور لیکچر کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ شکریہ، والسلام، خدا حافظ۔